لہیا تشریف گیناوڑ دے اتے حکومت پنجاب اہلیہ نے لہیا دی طرفوں خوش آمدید دادا ہوں میں یہ سمجھے دا کہ غربت دے خاتمے فلاحی ریاست دی طرف یہ پہلا قدم ہے اور این پروگرام دے نال 18 لاکھ لوگوں کو براہ راست اور 64 لاکھ لوگوں کو بالواسطہ طور دے اتے فائدہ پہنچ سی کل پاکستان دے وچ 32 اضلاع سلیکٹ کیتے گئے ہیں جہاں دے وچ پنجاب دے 3 ڈسٹرکٹ ہیں جہاں دے وچ ضلع ڈیرہ غازی خان ضلع لہیا اور ضلع جنگ شامل ہیں اور لہیا دے 22 یونین کونسلاں ان دے وچ شامل ہیں پاکستان دے کل 375 یونین کونسلاں ہیں جنہاں دے وچ 9000 اساسہ جات تقسیم کیتے ہوئے سن جڑے گائیں بکریاں تے موٹر سائیکل رکشہ اور دکانیں دا سامان اور قرضے دی صورت وچ ہو سی احساس پاکستان دے نال بہت جلد پنجاب حکومت بھی احساس پنجاب پروگرام شروع کرن ویندی پئی ہے جیرا تقریباً انشاءاللہ 12 ارب روپے دی لاگت نال ہو سی اور این پروگرام دے وچ خاص چیز یہ ہے کہ پہلی دفعہ عورتیں کو 60% حصہ دتا ویندا پئے اور 40% مرد واسطے ہو سی ਇਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਲਹੀਆ ਦੇ 234 ਸਕੀਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ADP ਚੱਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਟੋਟਲ ਕਾਸਟ 19 ਅਰਬ ਰੁਪਇਆ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਉਹ ਵੀ ਮੁਕੰਮਲ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਏ ਸਨ ਇਹ ਮੌਕੇ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਮੀਆਂ ਸ਼ਬੀਰ ਅਲੀ ਕੁਰੈਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਵਜ਼ੀਰ ਮਮਲਿਕਤ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਫੀ ਅਰਸੇ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਦਰਖਾਸਤ ਪੈਂਡਿੰਗ ਗਈ ਕਿ ਚੌਕਸ ਸਰਵਰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੋ ਤਹਿਸੀਲ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦਿੱਤਾ ਵੰਜੇ ਅਸਾਂ ਬੈਠੇ ਤੇ ਲਈਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਚੌਕ ਸਰਵਰ ਸ਼ਹੀਦ ਕੋ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੁਜ਼ੱਫਰਗੜ੍ਹ ਦੇ 5ਵੇਂ ਤਹਿਸੀਲ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਤੇ ਇਨੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਗਰਾਵੇਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ بہت شکریہ عزت معاف جناب سردار عثمان بزدار صاحب وزیر اعلی پنجاب خواتین و حضرات آج اس وقت تک یہاں پہ لہیا میں 400 گھرانوں میں احساس پروگرام کے تحت اثاثہ جات کی تقسیم ہو چکی ہے جن میں 321 جو ہیں وہ مستفید ہونے والی خواتین ہیں اور آج کے دن احساس پروگرام کا وزیراعظم صاحب باقاعدہ افتتاح کرنے کے لیے 10 مستفید گھرانوں کو اپنے ہاتھ سے اثاثہ جات کی تقسیم کریں گے اور خواتین و حضرات اب میں نہایت احترام کے ساتھ میں وزیراعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب اور ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں تشریف لائیں اور بینیفیشریز میں اثاثہ جات کی تقسیم کریں جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب باکر سواگ اور یہ بیلڈر ہے پہلے سے ویلڈنگ کرتے ہو اچھا اور یہ سر